তিনি একটি প্রকাশ্য সভায় বা একটা কনফারেন্সে হাজার হাজার মানুষের সামনে তিনি ইসলাম গ্রহণ করেছেন। আপনাদের দেখাবো সেই ভাইরাল ভিডিও, যে ভিডিও নিয়ে তোলপাড় হয়েছে সমগ্র উত্তরপ্রদেশ এবং ভারতবর্ষ। দেখুন ভিডিওটি এবং আপনার মতামত কমেন্ট বক্সে দিন এবং অবশ্যই পছন্দ হলে শেয়ার করুন। मुश्किल सफ़र है, लाइफ इज़ हार्ड। वो इंसान जो अहले गम नहीं है, अहले कर्ब नहीं है, अहले हम नहीं है, वो दिल, वो जिगर जो आग के उन दरियाओं से नहीं गुजरा, जो तूफ़ानों के अंदर नहीं जंगे लड़ा, माशरे की रिवायात से नहीं टकराया, गुमनामियों और बदनामियों के बाप जिसने रकम नहीं किए, उनके अल्फाजों में, उनकी रूहानियत में वो तासीर नहीं हो सकती। तो एक मुसलमान का मुसलमान बनने का सफ़र हो या एक नॉन मुस्लिम का मुसलमान बनने का सफ़र हो, दोनों ही मुश्किल है। और इस सफ़र के गम को अल्लाह ऐसे संजीदा अल्फाज में बयान करता है कुरान में कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन। ऐ इंसान, हम जानते हैं तेरी तकलीफ क्या है। जब इंसान कुछ कर रहा होता है ना, तो उसकी सबसे बड़ी जो चीज़ वो चाहता है कि लोग समझें कि ही इज़ गोइंग थ्रू पेन। अब बहुत बड़े बड़े मसलों में से एक बड़ा मसला ये है कि लोग नहीं समझ सकते आप कहाँ खड़े हैं। जिन्होंने ज़िंदगी में कुछ बनाया है, जिन्होंने सल्तनतें बनाई हैं ज़िंदगियों में, राज किया है जिन्होंने, उनका लीडर का सबसे बड़ा गम ही यही है कि वो गम नहीं सुना सकता अपना। तो ये जितनी रूहें यहाँ बैठी हैं जिन्होंने ये सफ़र तय किया है, हम समझते हैं इन मसाइल को आपके। ये बहुत बड़ा जुमला है जब आप किसी को कहते हैं आई नो व्हाट यू गोइंग थ्रू, मैं जानना तो नाल की होंदा पे है। उस तकलीफ को वलक़द नअलमु अन्नका युज़ीक़ु सदरक, जो अल्लाह कहता है, फरमाता है कुरान में कि हम जानते हैं तेरे सीने के अंदर ये जो धड़ धड़ करता हुआ रात को सोते हुए जो ये कलेजा फट रहे हैं ना, बेमा यकूलून, ऐ जड़ी गल्लां करते पे ने। लाम और कद लगा के अल्लाह कहता है, अरबी में लाम और कद कसम के बिलमुकाबिल होता है। हम जानते हैं तेरे सीने में क्या हो रहा है। एक दिन दीन पर जब मैं अमेरिका से आया और अल्लाह ने हिदायत दी, तो इतना मारा हमें किसी ने, इतना मारा ख़ानदान में। तो हम जब गुमराही में थे तो बड़े चढ़ के थे अपनी ज़िंदगी में, शराफत की और रिवायत की शराफत की ज़िंदगी अपनाई। बहुत मारा हमें कराची में लोगों ने भी। तो एक दिन हमारा दिल टूट गया बहुत ज़्यादा, और हमने गाड़ी निकाली गुस्से के अंदर, और हम बहुत गुस्से वाले आदमी थे, आज भी है, लेकिन वो इजहार ज़रा काफ़ी शाइस्ता हो चुका है। हम गाड़ी चला रहे हैं, दिल दुखी है कि उन्होंने अल्लाह के नाम के ऊपर हमें मारा है, और गैर नहीं थे, बहुत करीबी थे वो। तो मैंने गाड़ी चलाई और उसके अंदर ना इत्तफाकन मैं मदरसे में इल्म पढ़ रहा था, उन दिनों में नया नया तालिब इल्म था। तो मैंने गुस्से में सीडी लगा दी, कुरान चल रहा था, और हम हर वक्त जो है वो SOPs फॉलो नहीं कर सकते, हम इंसान हैं, खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा। गुस्सा आता है हमें भी। सहाबा इकराम भी 8वें साल में आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते थे, इजाज़त दें हमें जवाब देने के लिए। अच्छी खासी इन्होंने अन्नी मचाई दी मक्के के अंदर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाते थे, सब्र सिखाते थे। तो गाड़ी चल रही है, हमें गुस्सा है, सीडी चलाई हमने। ये सिर्फ उनके लिए है जिन्होंने ज़ब्त रखा हुआ है। वो ज़िंदगी कहाँ जिसमें आंखें ना हो इंसान के पास। लोग मिले मुझे अपनी 42 साल की उम्र के, बहुत लोग देखे हमने भी, लोग मिले मगर लोग नहीं मिले, आंखें नहीं मिली, वो दर्द नहीं दिखता,
وہ ڈیپتھ، وہ پروفنڈیٹی، وہ دقیق رقیق عمیق فہیم، وہ سوز نہیں، آگ نہیں، وہ غیرت نہیں، باتیں ہیں باتیں ہیں. بہت باتیں سنی ہیں ہم نے بھی، بہت باتیں کی بھی بہت ہیں ہم نے. بڑے گفتار کے غازی کھڑا ہوا ہے آج آپ کے سامنے، قوم کا ایک نوکر خاتون. سی ڈی لگائی میں نے، دماغ اچھا خاصا گھما ہوا تھا. قرآن چلتا ہے، سورہ حجر کا آخری رکوع چلتا ہے. فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. تیرا رب قسم کھا کے کہتا ہے ہم ضرور بالضرور. لَنَسْأَلَنَّهُمْ، نون سکیلا، لام لگا ہوا ہے تاکید کا پیچھے. ہم ضرور بالضرور ان سے سوال کریں گے اما کانوا یعملون، جو یہ کام کر رہے ہیں. یہ جو اتنی سازشیں، یہ جو اتنے پروپیگنڈے، یہ جو اتنی پلاننگیں ہو رہی ہیں نا، اللہ نبی کو کہہ رہے ہیں گھبرا نہیں، ہم کھڑا کریں گے انہیں کٹہرے کے اندر. اب میرے دل نے کہا ٹھیک ہے، مگر ہم چھوٹے ہیں نا، بچے ہیں ہم، اللہ کی تو مخلوق ہیں، عاجز نوکر ہیں. نہیں دل مانا اتنا تو 20% ٹھنڈا ہو گیا میں وہاں پر. پھر آگے آیت آتی ہے فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ. منہ پھیر ان کی طرف سے، شکل ادھر کر اپنی، اور کام کرتا رہے جو تجھے دیا ہے اللہ نے اس دنیا کے اندر. میں نے کہا فائن، وہ تو کرنا ہی ہے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يُضِيقُ صَدْرَكَ. ہم جانتے ہیں تیرے سینے میں کیا درد. اے احسن الخلقی، اجمل الخلقی، اکمل الخلقی، اشرف الخلقی، عارف الخلقی، احسن الخلقی، اعظم الخلقی، انبر الخلقی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم جانتے ہیں تھے آپ کے سینے میں وہ کیا درد اس ٹائم پہ پل رہا ہے، ہم جانتے ہیں. اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ. ہم کافی ہو جائیں گے ان مذاق اڑانے والوں کے لیے. And now my heart is saying اب عاجزی ان کی ساری، اللہ کا کلام، روب چلا تب تب. پھر میں نے کہا نہیں چل یار واپس چلیے. دین کی راہ میں وہ زندگی کہاں جہاں خون نہ بہے اللہ کے نام پر. وہ زندگی کہاں جہاں ہماری چھاتی نہ چیر دی جائے اللہ کے نام پر. وہ زندگی کیا جس سینے پہ تیر نہ لگے ہوں، کمر میں غداروں کی بے وفائیوں کے نیز نہ چبھے ہوں. یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ کاش اگر مگر چونکہ چنانچہ. زندگی تو وہ ہے کاٹ ڈالے آدمی اپنے آپ کو ایک ویژن کی خاطر. چل کار چلیے، چل پھر سبق پڑھ صداقت کا، امانت کا، عدالت کا. لیٹس گو بیک ہوم. آگے اللہ کہتا ہے دل میں تھا کب تک. یہ جتنے بھی بیٹھے ہیں نا، ابھی منو سلوا نہیں اترا جن کے اوپر. پے کے 3 نقطے، سے کے 3 نقطے نہیں بن سکے ابھی تک. وہ انقلاب تیری زندگی میں اگر نہیں آ سکا ابھی تک، ذرہ پہاڑ نہ بن سکا، لفظ کلام نہ بن سکا، کلی ایک پھول نہ بن سکی، قطرہ وہ سمندر نہ بن سکا، اگر تو ایک فلسفہ نہیں بن سکا اگر ابھی تک، تو سن اپنے رب کا فرمان سن. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. یہ تو نے موت تک کرنا ہے. یہ تجمیل، تکمیل، تحسین، ایکچولائزیشن، ان تعبد اللہ کأنک تراہ، اس وقت تک تو نے اپنے آپ کو اس بھٹی سے جلاتے رہنا ہے جب تک کہ تجھے اللہ نہ دکھ جائے. فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. اور وہ وقت آئے گا، یہ میں انہیں کہہ رہا ہوں جو ہمارے قبیلے میں نئے آئے ہیں. A time will come جب ان سے بھی زیادہ تجھے دیکھنا شروع ہو جائے گا. تو میرے اپنے نو مسلم کو ایک بہت بڑی آج ایک ایڈوائس ہے. سفر کے اندر بہت خائن ملیں گے تمہیں ہمارے اندر بھی. انہیں اتنا پارسا مت سمجھنا. گھر اپنوں نے ہی برباد کیا ہوتا ہے، غیروں نے نہیں. گھبرائی نہیں. اپنی اس گریٹنس کو، اس عزت کو، اس سیلف اسٹیم کو
اس غیرت کو جس کے تحت تو نے توحید اپنائی تھی. یہ غیرت کا دین ہے, غیرت کا دین. مشرک غیرت مند نہیں ہو سکتا کبھی بھی. ہم نے ایک محفل میں تھوڑی بدتمیزی کر دی, روایتاً ہم کر جاتے ہیں کبھی کبھی. ہم نے پوچھا کتنے باپ ہیں آپ کے؟ کہتے ہیں شیخ صاحب تو تمیز نہیں ہے کہ گل کریں دی. میں نے کہا تو 2 باپ برداشت نہیں کر سکتا, اپنی اس دواجی زندگی میں بیوی کے ساتھ شراکت برداشت نہیں کر سکتا, تو کائنات کے تو رب کائنات کو بانٹ ڈال, ان آستانوں پہ بانٹ رہے تو اللہ کو. تیری غیرت جواب نہیں دیتی ادھر کچھ. تو موحد ہے میری بہن اور میرے دوست, یو آر اے مونوتھسٹ, دا لاسٹ آرٹیکل آف گاڈ آن دس پلانٹ. آخری دلیل ہے تو اس دنیا کے اندر. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. تو آخری حجت ہے اس دنیا کے اندر, تیرے بعد اندھیرے ہیں صرف. لپیٹ دے گا اللہ اس کائنات کو جس دن مسلمان ختم ہو.